بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا یہ خوبصورت جو مجمع ہے یہ اس لیے بھی خوبصورت ہے کہ اس مجمع میں 99% جو ہیں وہ صداعت کرام شریک ہیں, چھوٹے بڑے سارے صداعت کرام شریک ہیں, اور حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آل پاک ساری بیٹھی ہو تو ویسے ہی محفل کا رنگ جو ہے وہ جدا گانا ہوتا ہے. میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں ہمارے محترم دو بھائی جو پھالیہ سے تشریف لائے. اللہ تعالیٰ نے ان کو پاکستان میں اور بیرون ملک بہت ساری عزتوں سے نوازا ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی عزتوں میں مزید اضافہ فرمائے. رمضان نشریات ہو نیشنل ٹی وی چینلز پر, اور پھر حال ہی میں دورہ برطانیہ کے موقع پر اللہ تعالیٰ نے جو ان کو عزتوں سے نوازا ہے, اللہ تعالیٰ اس میں دن بدن مزید اضافہ فرمائے. میری مراد ہے محترم جناب ناصر الطاف سہروردی صاحب اور محترم جناب ذیشان اظہر قادری صاحب, یہ پھالیہ سے خصوصی طور پر جو ہے وہ تشریف لائے. میں ان کا شکر گزار ہوں اپنی طرف سے اور اہل خانہ کی طرف سے کہ اللہ تعالیٰ ان کو مزید برکتیں عطا فرمائے, اور حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ثنا خوانی میں ان کو مزید سوز و گداز عطا فرمائے. تو میں بغیر کسی تاخیر کے ہمارے ان دو محترم جو بھائی ہیں ان کی بارگاہ میں ملتمس ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور پروگرام کے مطابق جو ہے وہ, کیونکہ یہ ان کی خصوصی نعت ہے, اس کے بعد انشاءاللہ تعالی ایک ہمارے محترم مفتی محمد عبد اللطیف نقشبندی صاحب وہ بھی تشریف فرمائیں. میں ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ وہ بھی تشریف لائے. انشاءاللہ تعالی ان کا اس کے بعد خطاب اور دعا ہو جائے گی. تو میں ملتمس ہوں جناب ناصر الطاف سہروردی صاحب اور ذیشان اظہر قادری صاحب کہ وہ دونوں ہمارے محترم بھائی تشریف لائیں اور ثنا خوانی مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ پیش ہوئے.